बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं आप अपनी फ़ैमिली के साथ खैर व आफ़ियत से होंगे और परवरदिगार आलम मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े में आपको अपनी रहमतों और नेमतों के नज़ूल का मुस्तहक़ करार दे और आपके घर में रहमतों और नेमतों का नुज़ूल जारी रहे। नाजरीन, 2 दिन की गैर हाज़िरी के बाद आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। अभी कुछ देर पहले मैंने यूट्यूब चेक किया तो पता चला कि हमारे सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन अरशद शरीफ जो हैं उनको कत्ल कर दिया गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अंदोहनाक ख़बर है। अरशद शरीफ साहब का चेहरा मेरी आँखों में आ रहा है। कई ऐसे मौक़े हुए कि उनसे सलाम दुआ रही, मुलाकात रही फील्ड में। बहरहाल कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। और कहते हैं ना कि जब अहमद मुरसल ना रहे कौन रहेगा। लेकिन दिल दुख रहा है, अफसोस हो रहा है कि एक और पाकिस्तान का होनहार बेटा बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। अब इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं ये तो अल्लाह बेहतर जानता है। बहरहाल अरशद शरीफ की फ़ैमिली के साथ हम इस वक्त दुख की घड़ी में उनको ताज़ियत पेश करते हैं और दुआ है परवरदिगार आलम से कि अरशद शरीफ को जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता फ़रमाए और उनके घर वालों को सब्र जमील अता फ़रमाए। इलाही आमीन। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची के एक प्राइवेट अस्पताल के कैफ़ेटेरिया में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मेरे हस्बैंड को जुम्मे की सुबह हार्ट अटैक आया था और आपको ये भी पता है कि मैं डेंगू से लड़ रही हूँ। लेकिन मालिक की कायनात का इतना बड़ा करम है कि अगर वो कोई बीमारी देता है तो उससे लड़ने की इस्तात भी वही अता करता है। मेरे शौहर का जो मेरे पर एक इतनी बड़ी ख़बर कि उनको हार्ट अटैक आया, उसके बाद से जो मैं अपने बच्चों के साथ मुसलसल उनकी टेक केयर करने में लगी हूँ, तो यकीन जानिए कि मुझे पता ही नहीं लग रहा कि मैं डेंगू से लड़ रही हूँ या मुझे किसी किस्म की कोई नकाहत है या कमज़ोरी है। परवरदिगार आलम का बड़ा करम है कि उसने मुझे हिम्मत दी। तो मैं आपको बता रही थी कि जुम्मे की सुबह मेरे हस्बैंड को हार्ट अटैक आया। हफ्ते के दिन हमने उनकी एंजियोग्राफी कराई, जिसमें पता चला कि 2 आर्टरीज़ जो हैं वो बंद हैं और स्टेंट डलेगा। उनको इंटेंसिव केयर के यूनिट में रखवा के हम लोग सोच रहे थे कि क्या करें कि मेरे जो शौहर के बड़े भाई हैं यानी मेरे जेठ, वो तशरीफ़ लाए और जब सारी फ़ाइल वगैरह का मुताला किया और सब कुछ किया तो उन्होंने कहा कि उनको यहाँ कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज़ में जो है वो मुनासिब नहीं समझ रहे हैं और हम इनको NICVD में लेके जाएंगे। तो मैंने कहा भाईजान जैसा आपका हुक्म हो। तो उसके बाद हम NICVD में जो है बात करने लगे कि हम मरीज़ को लेकर आ रहे हैं। तो वहाँ के जो एडमिन इंचार्ज थे उन्होंने कहा कि आप मरीज़ को लाने से पहले हमें समरी और जो लेटेस्ट टेस्ट की रिपोर्ट्स आई हैं वो आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए। हम पहले ये सब देख लें जो हमारी SOPs हैं, उसके बाद हम आपसे कहेंगे कि आप उनको ले आइए। अभी आप फ़ौरी तौर पे मरीज़ को डिस्चार्ज ना कराएं क्योंकि उनकी इंतहाई नाजुक हालत है। हमारे जो जेठ हैं और मेरे साहबजादे हैं, उन्होंने जो फ़ाइल देखी तो फ़ाइल में बिल्कुल आखिर में एक रिपोर्ट लगी थी कोविड-19 की, जिसे पढ़कर मेरे जेठ और मेरा जो बेटा है वो बिल्कुल परेशान हो गए। शुक्र खुदा का कि उस वक्त कराची के बेहतरीन डॉक्टर इनाम दानिश राउंड पर थे और इनाम दानिश साहब को जब मेरे बेटे ने और मेरे जेठ ने दिखाया कि ये क्या है तो वो बड़े हैरान हुए कि इनको कोविड पॉजिटिव आया है और यहाँ अमले ने किसी ने हमें नहीं बताया। अच्छा, इसके पीछे एक बहुत तवील कहानी है कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज़ की एक ख़ातून डॉक्टर के हवाले से। वो मैं फिर अगला व्लॉग जब बनाऊंगी इत्मीनान के साथ, उसमें आपको पूरी चीज़ें बताऊंगी कि हमारे साथ क्या हुआ। खैर,
ڈاکٹر انعام دانش کا کہنا تھا کہ فوری طور پہ آپ ان کو یہاں سے شفٹ کریں، کیونکہ اگر یہ یہاں رہے تو ہمارے دیگر مریضوں کو بھی کووڈ پھیلنے کا خطرہ ہو جائے گا۔ اب ہمارے تو پیروں کے نیچے سے جیسے زمین نکل گئی ہو، اور ڈاکٹر انعام دانش نے ہمیں کہا کہ ایسی جگہ ان کو لے کے جائیں جہاں پہ کووڈ-19 کا جو ہے آئسولیشن وارڈ بھی ہو اور ان کی ہارٹ کی کیئر بھی ہوتے رہے۔ خیر ہم نے ٹیمیں بنائی اپنے کزنز وغیرہ کی، 2 لڑکوں کو دوڑایا NICVD میں، 2 کو دوڑایا لیاقت نیشنل میں، 2 کو دوڑایا ہم نے ایک اور اسپتال میں، اور ہم مریض کو لے کے پہنچے لیاقت نیشنل میں۔ تو جب ہم راستے میں ہی تھے تو ہمیں آغا خان والوں کی طرف سے فون آیا کہ ہمارے پاس نہ ایمرجنسی میں جگہ ہے اور نہ ہی کووڈ کے لیے ہمارے پاس آئسولیشن وارڈ میں کوئی جگہ ہے، وہ فل ہے۔ پھر ہم جیسے ہی لیاقت نیشنل پہنچے، لیاقت نیشنل والوں نے بھی لینے کو منع کر دیا۔ اس کے بعد ہم ایک ہسپتال اور گئے، انہوں نے بھی ہمیں صاف منع کر دیا۔ لیکن خدا کا کرم ہوا جناب سیدہ کے صدقے میں کہ کراچی کا ایک اچھا نامور بڑا اسپتال ہے نرسری پہ، تو ہم جو ہے ان کو یہاں لے آئے، اور الحمدللہ کل کی وہ رات جو ہمارے لیے بہت خطرناک رات تھی، وہ رات ہم نے کیسے گزاری ہے ہم جانتے ہیں یا اللہ تعالیٰ جانتا ہے، کہ پوری رات جو ہے ہم بس یا تو دعائیں پڑھ رہے تھے یا صرف ایک بات منہ سے نکل رہی تھی، یا زہرا ادرکنی، یا زہرا سلام اللہ ادرکنی۔ یہ میرا آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جب بھی کسی مشکل میں گرفتار ہوں، جب بھی کسی پریشانی میں ہو نا، تو جسے بچہ اپنی ماں کو پکارتا ہے، بچہ جب چوٹ لگتی ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے نا تو کہتا ہے امی، تو آپ جب بھی کسی مشکل کا سامنا کریں، بڑی سے بڑی مشکل، ناممکن مسئلہ جو حل نہ ہو رہا ہو، تو آپ صرف خلوص دل سے کہیے گا ماں زہرا مدد کو آئیں، یا زہرا مدد کو آئیں۔ آپ یقین کریں میری بی بی زہرا کریم ابن کریم کی بیٹی، رحمت للعالمین کی بیٹی، جو مقرب خدا ہیں، جو خدا کی خاص کنیز ہیں، اور مولا علی کی ایمان کا حصہ ہیں، اور 11 اماموں کی حجت ہیں، میری بیوی کبھی مایوس نہیں کرتی، اور میری شہزادی نے مجھے بھی مایوس نہیں کیا۔ ہم رات بھر پوری فیملی بس یہی کہتے رہے کہ بیوی مدد کیجئے، بیوی مدد کو آ جائیے، اور جناب زہرا نے ہم پہ اتنا بڑا کرم کیا کہ ابھی تقریباً 4:30 بجے میرے ہسبینڈ کی ساری رپورٹس آئی ہیں، جن میں پلیٹلیٹس بھی جو ہیں ماشاءاللہ بہت اچھے بڑے ہوئے آئے ہیں، یعنی 1 لاکھ سے اوپر آئے ہیں، اور جو کووڈ-19 تھا وہ نیگیٹو آیا ہے، اور جو خون کی تھکنس تھی وہ بھی بالکل جو ہے نارمل آئی ہے، اور میرے شوہر کے چہرے پہ ماشاءاللہ بہت اطمینان ہے، سکون ہے۔ تو جناب زہرا سلام اللہ علیہ نے میری یہاں تک تو مدد کر دی۔ تو اب جو ہے میں یہاں اسپتال میں بیٹھی ہوں، اور جو راؤنڈ کے بڑے ڈاکٹر ہیں ان کے آنے کا انتظار کر رہی ہوں کہ وہ آئیں گے، ہمیں اجازت دیں گے اور کہیں گے کہ آپ NICVD لے جائیں، تو ہم ان کو ہو سکتا ہے آج رات میں شفٹ کر دیں، اور اگر ہمیں ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کل صبح لے جائیے گا یا کل دوپہر یا رات، تو جیسا ہوگا تو ہم ان کو NICVD لے جائیں گے۔ یہ ساری ڈیٹیل بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ نہ صرف ہم نے دعا کی ہے، ہمارا اس میں کچھ نہیں ہے، سب سے زیادہ آپ لوگوں کا احسان ہے، آپ لوگوں کا کیا میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ شکریہ بہت بہت، کہ جس طرح سے آپ لوگوں نے پرخلوص دعائیں دی، میری ڈھارس بنے، میری ہمت بڑھائی۔ یقین جانیے آپ لوگوں کی پرخلوص دعاؤں کی وجہ سے آج میرے شوہر کی بہت اچھی رپورٹس آئی ہیں، اور میرے شوہر ماشاءاللہ بہتری کی طرف ہیں، اور مجھے امید ہو چلی ہے کہ مالک کائنات بحق محمد و آل محمد ان کو نئی زندگی دیں گے۔ تو بہت بہت آپ لوگوں کا شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، آپ کے گھروں میں امن چین شانتی رہے، آپ کے گھروں سے دور رہیں ساری بلائیں، ناگہانی مصیبتیں، بیماریاں، اور پروردگار عالم میرے وطن پہ ایسے لوگوں کو حکمران کر دے جو اس ملک کے لوگوں پر رحم کریں، جو میرے ملک کے لوگوں کی جانوں کو جان سمجھیں، ان کو گاجر مولی کی طرح نہ کاٹیں۔ پالنے والے اپنا کوئی ایسا مقرب بندہ، اپنا کوئی ایسا نیک بندہ اس ملک میں قیادت کے لیے کھڑا کر دے
کہ جس کے پیچھے پوری قوم ہو اور جد و جہد کریں اور اس ملک کا نظام چینج ہو، مظلوموں کو انصاف ملے، مظلوموں کی زندگی بھی اچھی گزرے اور ہمارا ملک ترقی و کامرانی کی طرف گامزن ہو جائے۔ ایک بار پھر آپ لوگوں کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ انشاءاللہ میرے شوہر کو اللہ تعالیٰ زندگی دیں گے، آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گی کیونکہ آپ بھی میری فیملی کا ایک حصہ ہو گئے۔ اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور ہمیشہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونے کی کوشش کیجیے، ظالم سے نفرت کیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔ اجازت دیجیے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو۔ اللہ نگہبان۔